अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ DHS। आप सबको मेरी तरफ से रमजान मुबारक, बहुत बहुत मुबारक हो। इस महीने में हम बहुत सारी इबादत भी करेंगे और इस महीने को हम अपने पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर सेंटर में मनाएंगे एक्सोसोम्स मंथ के तौर पर, यानी कि एक्सोसोम्स का महीना। और इस पे बहुत ज्यादा हैवी डिस्काउंट हमने ऑफर किया है। एक्सोसोम्स आपको पता है कि रीजनरेटिंग सेल्स हैं, जो उन लोगों के लिए जो अपने सर पे घने और अच्छे बाल चाहते हैं, उनके बालों को रीजनरेट करते हैं, उनके सेल्स को एक्टिवेट करते हैं, ग्रोथ फैक्टर को एक्टिवेट करते हैं। बेइंतहा अच्छे प्रोवन रिजल्ट्स हैं। और आप देखें कि ये बिल्कुल बेज़र ट्रीटमेंट है, बिल्कुल पेनलेस ट्रीटमेंट है, कोई दर्द और तकलीफ का एहसास नहीं होता और तकरीबन 15 मिनटों में ये ट्रीटमेंट मुकम्मल हो जाता है। इसे आप रोजे की हालत में भी लगवा सकते हैं। थैंक यू। अस्सलामुअलैकुम। लाइव डिजिटल न्यूज़ में खुश आमदीद। आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सेहत की खबरों से बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके लाइक भी ज़रूर कर दें। अहले पाकिस्तान को यौम करारदाद पाकिस्तान मुबारक हो। पाकिस्तान के सियासी इक्तिसादी बहरान का आगाज तो उसके क़याम के वक्त से हो गया था, लेकिन आज पाकिस्तान जिस दौराहे पर है इसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं। गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चारों सूबों के वज़राए आला को इस्लामाबाद में बुलाया। ये मज़बत इक़दाम है। इसी तरह से मुल्क और कौम को बहरान से निकाला जा सकता है। इसराइली हमलों में मज़ीद 100 फ़लस्तीनी शहीद, फौरी जंगबंदी की दरख्वास्त अक़वाम मुत्तहिदा में पेश कर दी गई। कराची हज़रत सैयद अब्दुल्ला शाह गाज़ी के मज़ार अक़दस पर महकमा औक़ाफ़ की जानिब से ज़ायरीन के लिए यकुम रमज़ान मुबारक से इफ्तारी का लंगर यौमिया जारी है। वीडियो में इफ्तारी का रूह परवर मंजर देखिए। गैर रजिस्टर्ड यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन के एक ग्रुप की जानिब से वज़ीर सेहत डॉक्टर अज़रा पी जुहू और सेक्रेटरी सेहत रेहान इकबाल बलोच को डॉक्टर नूनारी की सरबराही में फूलों के गुलदस्ते पेश करने का फ़ोटो सेशन। वाज़ेह रहे, महकमा सेहत में ऐसे मुख्तलिफ प्रेशर ग्रुप महकमा सेहत के अरबाब इख्तियार को हज़ारों रुपए के गुलदस्ते पेश करके ऐसे फ़ोटो सेशंस को कैश करवा कर लाखों रुपए के ज़ाती फ़वाइद हासिल करते हैं। ये करप्शन का जदीद तरीक़ा वारदात है। अब आप सराजुद्दीन अमजदी की खुसूसी रिपोर्ट मुलाहिज़ा फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सिराजुद्दीन अमजदी। माह सयाम का दूसरा अशरा मग़फ़िरत की आमद तमाम देखने वालों को मुबारक हो। अल्लाह करीम गफ़ूरुर रहीम और उसकी मग़फ़िरत की कोई हद मुक़र्रर नहीं है। मयस्सर लम्हात नसीब हुए, तौबा का दरवाज़ा हर किसी के लिए खुला हुआ है। आजिज़ी के साथ हम सबको अल्लाह करीम इस अशरे में अपने गुनाहों से पाक होने की सआदत अता फ़रमाए, आमीन। यौम पाकिस्तान अहले वतन को मुबारक हो। ऐ अल्लाह, पाकिस्तान को हमेशा आबाद व शाद रख और हम सबको वतन की कद्र, आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपना अपना किरदार अदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन बिजाही सय्यदिल मुरसलीन। नाज़रीन कराम, आज की खुसूसी रिपोर्ट सदारती अवार्ड, सरकारी हस्पतालों में लाकानूनियत, LDN की खबर पर सूबाई हुकूमत की कार्रवाई व दीगर अहम खबरों पर मुश्तमिल है। नाज़रीन कराम, साबिक़ सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से महकमा सेहत सिंध के 2 क्रिमिनल रिकॉर्ड रखने वाली शख्सियात को काबीना डिवीज़न की सिफारिश पर NICVD के साबिक़ चीफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर नदीम कमर और जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी के मुतनाज़ तरीन वाइस चांसलर प्रोफेसर अमजद सिराज मेमन को नैब के केसेस होने के अलावा दीगर केसेस के बावजूद सदारती अवार्ड अता किया जाना क्या अज़ खुद ओहदे सदारत जैसे अहम मनसब पर फाइज सदर मुमलिकत के लिए सवालिया निशान नहीं है? पहले आप स्क्रीन पर प्रोफेसर अमजद सिराज मेमन को
کابینہ ڈویژن کی جانب سے ارسال کردہ خط کا عکس ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے پروفیسر امجد سراج میمن کے لیے صدارتی حکم کا عکس ملاحظہ فرمایا۔ یہ الزام نہیں، ایک ناقابل تردید حقیقت ہے۔ ڈاکٹر عارف علوی کا منصب صدارت قانونی موشگافیوں اور متنازع امور سے آراستہ رہا ہے۔ اب آپ انٹر بورڈ کراچی کے سابق چیئرمین اور امتحانی نتائج کو کرشماتی طور پر کرپشن میں تبدیل کرنے کے بےتاج بادشاہ سعید الدین شیخ کو ان کا کرمنل ریکارڈ دیکھے بغیر کس طرح سے سابق صدر ڈاکٹر عارف علوی نے اپنے حکم سے انہیں ری ایکٹر حیدرآباد انسٹیٹیوٹ فار ٹیکنالوجی اینڈ مینجمنٹ سائنسز حیدرآباد مقرر کیا؟ پہلے اسکرین پر آپ اس حکم نامے کا عکس ملاحظہ فرمائیں۔ عکس آپ نے ملاحظہ فرمایا۔ یہاں یہ بتانا بھی ضروری ہے کہ LDN نے MDCAT 2023 کے پرچہ آؤٹ کی خبر بریک کرتے ہوئے اس سے جڑے انٹر بورڈ 2022-23 اور 2023-24 کے سالانہ متنازع امتحانی نتائج کو مذکورہ امتحان میں کامیاب امیدواروں کو نتائج کی تحقیقات مکمل ہونے سے پہلے انہیں MDCAT کے امتحان میں ناحصہ بنانے کا قانونی نشاندہی بھی کی تھی، لیکن پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل اور دوبارہ MDCAT لینے والی ڈائی یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی انتظامیہ نے ہماری آواز کو نکار خانے میں طوطی کی آواز بنا دیا۔ جب متاثرہ امیدواروں کے پرزور احتجاج کے بعد نگراں وزیر اعلیٰ سندھ نے مذکورہ تحقیقات اعلیٰ سطحی تحقیقاتی کمیٹی کے ذریعے کروائی تو نہ صرف اس دوران سعید الدین شیخ اور پروفیسر نسیم میمن کی ملازمتوں کی برطرفی کا فیصلہ سامنے آیا، بلکہ متاثرہ طلبہ کو گریس مارکس دے کر اس بات کا بھی اعتراف کیا گیا کہ طلبہ کے تعلیمی مستقبل کے ساتھ کھلواڑ ہوا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ تحقیقاتی کمیٹی نے مذکورہ اسکینڈل میں براہ راست ملوث سابق اور موجودہ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور اس وقت کے متعلقہ صوبائی وزیر اسماعیل راہو کو بڑی خوبصورتی سے بچا لیا۔ لہذا صدارتی ایوارڈ گزشتہ چند سالوں سے اس اعزاز کے تقدس اور اس کی امتیازی خصوصیات کی جانچ پڑتال کے معیار کو ملحوظ خاطر رکھے بغیر جس انداز میں من پسند شخصیات کو یہ صدارتی اعزاز تمغہ امتیاز عطا کیا جا رہا ہے، اس سے قومی سطح پر ہی نہیں بلکہ عالمی سطح پر بھی اس فرمائشی پروگرام کی بڑی جگ ہسائی ہو رہی ہے۔ وہیں دوسری جانب تصدیق شدہ جرائم پیشہ شخصیات کو باقاعدہ ایک منصوبہ بندی کے تحت انہیں صدارتی ایوارڈ سے نوازا جانا، جن میں سعید الدین شیخ کا نام بھی شامل بتایا جاتا ہے، لیکن ان کی تحقیقات کی رپورٹ آنے کے بعد ان کے نام کو ڈراپ کر دیا گیا۔ کیا یہ طریقہ کار منصوبہ بندی کے تحت قومی مصدقہ مجرموں کو کلین چٹ دیے جانے کا خلاف قانون راستہ نہیں ہے؟ ڈاکٹر عارف علوی اس حوالے سے اگر اپنا کوئی موقف پیش کرنا چاہیں گے تو صحافتی اصولوں کے مطابق LDN اسے منوعاً پیش کرنے کا پابند ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی یہ بھی مناسب ہوگا کہ جس طرح سے سعید الدین شیخ کو تحقیقاتی رپورٹ کے بعد ڈراپ کیا گیا ہے، سابق صدر ڈاکٹر عارف علوی، ڈاکٹر ندیم قمر، پروفیسر امجد سراج میمن کے ناموں کی منظوری کو واپس لینے کی اخلاقی اور قانونی جرات کا مظاہرہ کریں، بصورت دیگر اس خطرناک کھیل کا دروازہ آئندہ بند کرنے کا موجودہ وفاقی حکومت کی جانب سے ڈنگ ٹپاؤ پالیسی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ موجودہ صدر مملکت آصف علی زرداری، جو اب کسی سیاسی پارٹی کے نہیں بلکہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئینی اور قانونی صدر ہیں، وہ آگے آئیں اور کرپشن پر مبنی ان ناموں کو منسوخ کر کے ملک میں قانون کی حکمرانی کی اعلیٰ مثال قائم کرنے میں سبقت حاصل کر لیں۔ بہرحال
LDN اس حوالے سے قانونی ماہرین سے رہنمائی حاصل کر کے اپنے ناظرین کو مذکورہ معاملے کے مزید قانونی پہلوؤں کو مزید اجاگر کرے گا۔ الحمدللہ LDN نے اپنی گزشتہ روز کی نشریات میں DMG گروپ کے افسران پر XPCS افسران کو ترجیح دینے کی نشاندہی کرتے ہوئے سابق سیکریٹری خزانہ و سابق سیکریٹری سیٹ ڈاکٹر کاظم حسین جتوئی کو کھوٹے لائن لگانے کی نشاندہی کی تھی، جس کے بعد گزشتہ روز حکومت سندھ نے ہنگامی طور پر ڈاکٹر کاظم حسین جتوئی کو محکمہ توانائی کا سیکریٹری مقرر کر دیا ہے، جبکہ محکمہ سے سندھ کی جانب سے ایک بار پھر خلاف قانون سندھ پبلک سروس کمیشن میں مداخلت کی گئی ہے۔ LDN کی تحقیقات مکمل ہوتے ہی رپورٹ سے ناظرین کو آگاہ کر دیا جائے گا۔ دوسری جانب PMA کے سابق جنرل سیکریٹری اور بین الاقوامی شہرت یافتہ ماہر امراض نسواں ڈاکٹر شیر شاہ سید کی کار کو ڈیفنس سوسائٹی کیفے راحت میں حادثہ پیش آیا، جس میں وہ معجزانہ طور پر خود محفوظ رہے، تاہم کنٹونمنٹ بورڈ کی کارکردگی پر مذکورہ حادثہ سوالیہ نشان ہے۔ نالے میں پھنسی کار کی تصویر آپ اسکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ جناح ہسپتال خلاف قانون انتظامی سربراہ پروفیسر شاہد رسول کی مدہوشی اور کرپشن میں ڈوب گیا۔ سندھ کے کرپٹ افسران کی فہرست سپریم کورٹ میں اور دیگر تہلکہ خیز رپورٹ پیر کی ہیلتھ ڈائری میں ملاحظہ فرمائیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔